अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फलक शेख और आप देख रहे हैं फलक शेख ऑफिशियल। नाजरीन, आज का जो मौजू मैं आपके लिए लेकर आया हूं वो है नज़र बद। इसकी हकीकत क्या है, नज़र बद कैसे बड़ों को, बच्चों को, बुज़ुर्गों को असरअंदाज करती है, जानने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान के मारूफ एस्ट्रोपामिस्ट, इनकी अगर मैं बात करूं तो ये जफर स्पेशलिस्ट भी हैं, टैरो कार्ड रीडर भी हैं और साइकिक रीडर भी हैं, दाऊद जी दाऊद से। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक हैं? ज़बरदस्त। अच्छा सर, बहुत से लोग नज़र बद के बारे में जानना चाहते हैं कि कहते हैं कि जी कोई भी मसला हो, तुम पे या जादू है या नज़र बद लग गई है। ये है क्या नज़र बद? सबसे पहले आपका शुक्रिया, आपने एक बहुत अहम मौजू के ऊपर जो है लबकुशाई शुरू की और एक बहुत अच्छा मौजू सिलेक्ट किया, नज़र बद। हज़रत इब्ने अब्बास और मोहम्मद बिन का फरमाते हैं कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम अपने बेटों को नज़र बद का दम करते थे। अच्छा। और हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का वाक़या आपने सुना होगा कुरान पाक में कि याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों को कहा कि जब मिस्र में जाएं आप लोग, जब आपने मिस्र के दरवाज़ों में से जाना है तो एक ही दरवाजे में से नहीं जाना। अच्छा। क्यों नहीं जाना? उनके जो बच्चे थे वो बड़े खूबसूरत थे और उनकी औलाद ज़्यादा थी, बड़े खुशनुमा थे, खूबसूरत थे कि अगर आप लोग एक ही दरवाजे से जाओगे तो आपको नज़र लगने का ख़तरा हो सकता है। ठीक है। इसके अलावा और भी अहादीस में ये बात वारद है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने नवासों हज़रत इमाम हसन और हज़रत इमाम हुसैन को नज़र बद का दम किया करते थे। नज़र बद एक हकीकत है, नज़र बद एक हक है। नज़र बद के बारे में ये भी कहा गया है कि ये तकदीर के ऊपर जो चीज़ हावी है, जो तकदीर को भी जो है वो ख़त्म कर सकती है, वो नज़र बद है। अच्छा। नज़र बद का यहाँ तक भी कहा गया है कि एक अच्छे घुड़सवार को जो है नज़र बद घोड़े से उतार के फेंक देती है और जिंदा इंसान को कब्र में और ऊंट को हंडिया में नज़र बद जो है वो ले जाती है। इतना सख्त और इतनी वाइड जो है इस मौजू के ऊपर है जिसको आज आपने छेड़ा है, क्योंकि हमारे माशरे में जो इस वक्त हसद, बुग़्ज़, कीना चल रहा है, उसमें नज़र बद का जो है बहुत अहम किरदार है। बल्कि मैं ये भी कहूँगा आपको कि जो अक्सर लोगों का ये कहना है कि नज़र बद जादू से भी ऊपर की बात है। हाँ जी। जादू से भी ऊपर की चीज़ है और नज़र बद जो है बंदे की तरक्की, बंदे की काबिलियत, सलाहियत सबको तबाह बर्बाद करके रख देती है। और कमाल बात ये कि जो नज़र बद है ये चीज़ों पर लग जाती है। मिसाल के तौर पर आपने कोई अच्छी चीज़, गाड़ी ली, उस पर नज़र बद लग गई, और अगर आपने अच्छा घर लिया उसके ऊपर भी नज़र बद लग गई। इस तरह की हकीकत, और इसके ऊपर बड़ा जो है वो ख़ास जो है ये बात है कि बंदे को नज़र बद के बारे में जो है उसको पता भी होना चाहिए और ख़ासकर जो है इसके इलाज और इसकी अलामतों का भी पता होना चाहिए। सर, अगर मैं इसके इलाज की बात करूं तो क्या इलाज है इसके? देखें, सबसे पहले तो इसकी अलामात की बात होती है। हाँ जी। कि नज़र बद की अलामात क्या है। नज़र बद की अलामात में से चंद अलामात जो मैं आपको बता देता हूँ कि जब बंदे के ऊपर नज़र लगती है तो उसकी तरक्की के रास्ते बंद हो जाते हैं। नज़र बद लगती है तो उसका जिस्म जकड़ा जाता है। नज़र बद लगती है तो वो बंदा जिन लोगों के साथ उठता बैठता है वो लोग उसको फ़ायदा देना बंद कर देते हैं। नज़र बद लाजमी नहीं कि किसी इंसान के ऊपर लगे, नज़र बद जगह पे लग जाती है। जगह के ऊपर जब नज़र बद लगती है तो बंदिश और नज़र बद बैन बैन चीज़ें हैं। वो जगह के ऊपर से बद असरात जो है वो पैदा हो जाते हैं। अच्छा भला कारोबार चल रहा होता है, वो कारोबार तबाही और बर्बादी के धाने पर खड़ा हो जाता है। और अगर किसी की औलाद होती है, अच्छे खूबसूरत बच्चे होते हैं, तो बच्चों को नज़र बद लगती है। बल्कि एक मैं और भी जो हदीस आपको एक कोट करूंगा कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने भाई हज़रत जफ़र के घर जाते हैं, तो उनकी जो है जो उनकी मिसेज होती हैं हज़रत अस्मा, उनसे पूछते हैं कि आपके जो बच्चे हैं ये इनकी सेहतें नहीं है, ये कमज़ोर हैं, क्या आप इनको खाना वगैरह वक्त पे देते हैं? तो उन्होंने कहा कि खाना वगैरह सारा वक्त पे दिया जाता है। तो उन्होंने, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि इनके ऊपर नज़र बद का असर है तो इनको दम करो। आप जब दम करोगी तो इनकी तबीयत ठीक हो जाएगी। यानी कि नज़र बद बच्चों की सेहत पर कितना असरअंदाज होती है। बिल्कुल सर, ये हमारे माशरे का समझ लें कि अलमिया भी आजकल यही चल रहा है, नज़र लग जाना और हसद सबसे बड़ी एक चीज़ है। अच्छा सर, ये बताएं कि जो बुज़ुर्ग हैं
اور جو بچے ہیں ان میں کیا فرق ہے نظر کا لگنا؟ دیکھیں بچوں پہ نظر زیادہ لگتی ہے، بڑوں کی نسبت بچوں پہ نظر زیادہ لگتی ہے، ٹھیک ہے، اثر انداز ہوتی ہے، وہ کہتے ہیں نا ان کا خون ہلکا ہوتا ہے اور ان کے اوپر اثر زیادہ ہوتا ہے، اس لیے بچوں کو بڑا بچا کے رکھا جاتا ہے۔ آپ کو یاد ہے کہ پرانے زمانے میں جو مائیں ہوتی تھی بچوں کے سرمے کا ٹکا لگاتی تھی ماتھے پہ کہیں نظر نہ لگ جائے، کان کے پیچھے بھی تو اس طرح لگتا تھا کہ یہ ایک حقیقت ہے، ان کو پتا تھا بچوں کو نظر لگ جاتی ہے، اچھا، تو بڑوں کی نسبت بچوں کو نظر زیادہ لگتی ہے۔ اچھا سر، میں چاہوں گا آپ کے پاس تو مختلف پورے پاکستان کے پورے دنیا سے کلائنٹس آتے ہوں گے، مجھے کوئی واقعہ آپ بتائیں، بلکہ ناظرین سے بھی شیئر کریں کہ کوئی واقعہ ایسا کوئی بندہ آیا ہو آپ کو پتہ لگ گیا ہو کہ اس کو نظر لگی ہوئی ہے، کوئی چیز؟ دیکھیں میں نے آپ کو جس طرح فلک بھائی بات کی تھی کہ نظر بد کی مختلف علامات ہوتی ہیں، اس کی علامات کچھ اس طرح کی بھی ہوتی ہیں کہ جب ہمارے پاس کوئی مریض آ کے بیٹھتا ہے اور اس کے اوپر نظر بد لگی ہوتی ہے تو اس کو سمجھ نہیں ہوتی کہ میں کیا بات کر رہا ہوں یا میرے جسم کے اوپر کیا اثر ہے، طبیعت کے اوپر جو ہے بد اثرات ہوتے ہیں، کام کرنے کو دل نہیں کرتا اور جو کام چل رہے ہوتے ہیں وہ کام رک جاتے ہیں، اس طرح کے کئی معاملات ہوتے ہیں۔ اور بعض کا تو ایسے ہوتے ہیں کہ بندے کے اوپر جب ہم پڑھائی کرتے ہیں یا کوئی اس کا دم کرتے ہیں نظر بد کا تو آنکھوں سے پانی نکلنا شروع ہو جاتا ہے اور جسم کانپنا شروع ہو جاتا ہے، یعنی کہ اتنا اثر ہوتا ہے اور تھوڑی دیر بعد بندہ نارمل ہو جاتا ہے، کیونکہ نظر کا اثر جب ختم ہوتا ہے تو اس کے بعد اس کی جو طبیعت جب ٹھیک ہوتی ہے تو پھر اس کو افاقہ ہوتا ہے، کیونکہ نظر بد اور جادو کی علامات تقریباً برابر ہیں، ان میں کوئی اتنا فرق نہیں ہے، اور جس کے اوپر نظر بد لگی ہوتی ہے اس کی اپنی معاملات میں اتنی شدید قسم کی پریشانیاں اور رکاوٹیں ہوتی ہیں کہ وہ بندہ کسی سے علاج کرواتا ہے۔ دیکھو اب ایک معالج کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ معالج کی صحیح معالج کو تشخیص ہو کہ اس بندے کے اوپر نظر بد لگی ہوئی ہے، جادو ہے، جنات کا اثر ہے یا کسی ایسے عملیات کا اثر ہے، کسی نے جادو کیا ہے، تو پھر وہ اس کی تشخیص کر کے اس کا صحیح علاج کر سکتا ہے۔ تو واقعات اس طرح کے بیش بہا ہوتے ہیں، ہمارے پاس آستانہ میں لوگ آتے رہتے ہیں اور ان کے اوپر جب نظر بد ہوتی ہے تو بعض کا نظر بد میں سے جو بندے کے اوپر ہمزاد یا اس کا اثر ہوتا ہے اس میں سے وہ چیزیں بولنے لگ جاتی ہیں کہ اس کے ساتھ یہ مسئلہ ہے، اس طرح کے اثرات ہیں، اور پھر اس کو پانی وغیرہ دم کر کے دیا جاتا ہے، یا جو ہمارے بزرگان دین کی طرف سے مجرب عملیات ہیں یا مجرب عمل ہیں ان کے ساتھ اس کا علاج کیا جاتا ہے اور اس علاج سے فاقہ ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ ان کو شفا دیتا ہے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا سر، ایک کنسیپٹ گھروں میں بھی ہوتا ہے جو کہتے ہیں نا کہ وہ سبز مرچیں ہوتی ہیں ان کو وار کے آگ لگا دیں تو وہ اگر کالی ہو جائیں تو اس کا مطلب آپ کو نظر لگی ہوئی ہے، یہ کنسیپٹ ٹھیک ہے؟ نہیں، میں آپ کو یہ بتاتا ہوں، یہ وہ والا نہیں ہے، والے اس میں کچھ اور چیزیں میں آپ کو ایڈ کروں گا۔ مرچیں ہوتی ہیں سرخ کلر کی دانے دار جس میں چھن چھن کی آواز آئے، اچھا ٹھیک ہے، موٹی گول گول والی، اچھا ان کو 7 مرچیں لی جاتی ہیں، یہ ایک ٹوٹکا ہے اور بڑا ایک مجرب ٹوٹکا ہے۔ 7 مرچیں لے کر مریض کے اوپر، بچہ ہو، بڑا ہو، جانور ہو، کوئی بھی چیز ہو، اس کے اوپر 7 دفعہ دائیں اور 7 دفعہ بائیں ماری جاتی ہیں۔ اس کے بعد اس کو آگ کے اوپر رکھا جاتا ہے، اگر نظر بد لگی ہوگی نا تو اس مرچوں کی خوشبو نہیں آئے گی اور نہ ہی وہ آنکھوں تک ان کا اثر ہوگا، اور کمال بات ہے کہ اس ٹوٹکے کو کرنے سے نظر ختم ہو جاتی ہے، نظر ختم ہو جاتی ہے، اور پھر دوبارہ اگر آپ وہی مرچیں لیں سرخ کلر کی، دوبارہ یہ ٹوٹکا کریں تو آپ کو بدبو آئے گی۔ تو وہ گھر کی جو بڑی خاتون ہوتی ہے نا وہ بڑی اس بارے میں سینسٹیو ہوتی ہیں، وہ کہتی ہیں دیکھا نا اب جو ہے وہ مرچیں جو ہیں واری ہیں تو اب جو ہے بدبو آئی، پہلے نہیں آئی۔ اسی طرح ایک کئی عمل جو ہے نا پھٹکری کا عمل ہوتا ہے نظر بد اتارنے کے، یہ ٹوٹکے ہیں، یہ عمل نہیں ہے۔ دیکھو دم اور چیز ہے، دم کیا چیز ہے؟ دم ایسی قرآنی آیات یا ایسے عملیات یا ایسی چیزیں جن کو پڑھ کے مریض کے اوپر جو ہے اس کے بد اثرات دور ہوں۔ اچھا ان آیات میں سے مخصوص جو ہے وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں جو پڑھی جاتی ہیں، اس میں خاص کر سورہ فلق اور سورہ ناس 3 مرتبہ پانی کے اوپر دم کر کے جو ہے وہ دیا جاتا ہے، تو کافی حد تک نظر بد کا فاقہ ہو جاتا ہے۔ ایک اور جو ہے نظر بد کے بارے میں آیت ہے، اللہم مذہب حرہا بردہا ووسبہا، وہ بھی 3 مرتبہ پڑھ کے مریض کو دم کر کے دیا جائے تو اس سے بھی نظر بد کا علاج ہو جاتا ہے۔ اچھا اس کے علاوہ آیت الکرسی 21 مرتبہ پڑھ کے پانی کے اوپر دم کر کے مریض کو پلائی جائے تو اس سے بھی اس کا فاقہ ہو جاتا ہے۔ سر مریض کو خود بھی کر سکتا ہے جس کو نظر لگی؟ نہیں، یہ اس بات میں آپ کو جو ہے کروں گا تھوڑا سا اختلاف۔ یہ بات اس طرح ہے کہ ایک
ایک بندہ خود اگر فرض کیا اس کے اوپر جادو زدہ ہے یا خود نظر بد ہے تو وہ کسی کا علاج نہیں کر سکتا. اچھا, میں یہ بات بھی اپنے ناظرین تک پہنچانا چاہوں گا کہ بعض اوقات لوگ جو ہے وظائف اور پڑھائیوں میں بہت شوق رکھتے ہیں مگر وہ خود جو ہے مریض ہوتے ہیں. کس چیز کے مریض؟ جادو کے یا جنات کے. اگر اب لوگوں کا اکثر ہم سے یہ سوال ہوتا ہے کہ ہم اتنے وظائف اور پڑھائیاں کرتے ہیں تو ہماری پڑھائیاں اور وظائف کیوں نہیں اثر کرتے؟ وجہ یہ ہوتی ہے کہ ایک خود بندہ مریض ہو اور وہ کسی کا علاج یا اپنا علاج کیسے کرے گا؟ اس کو پہلے علاج کروانا چاہیے اپنا. سر یہ پتہ کیسے لگتا ہے؟ جیسے میں آپ کے پاس بیٹھا ہوا ہوں, آپ سم ٹائم جیسے ہوتے ہیں, آپ ماشاءاللہ نالج رکھتے ہیں, دیکھ کے بھی پتہ لگ جاتا ہے کہ یار اس پہ نظر لگی ہوئی ہے, کچھ طرح بھی ہوتا ہے. دیکھ, اگر تو آپ نے مختلف روحانی اعمال کیے ہوں تو آپ کو پتہ چل جاتا ہے. جس طرح چہل کاف کا عمل ہے, چہل کاف کا عمل کفا کا ربو کا کم یکفی کا واقفاتن کفکافوہا کا کمین کانا من کالو کن لکا کا کفا کا مابی کفا کل کافو قربتا ہو یا کوکبن کانا تحقی کوکبن فلک. یہ ایک عمل ہے. اگر میں نے اس کی چلا کشی کی ہے تو میں پڑھوں گا تو مجھے پتہ چل جائے گا کہ اس بندے کے اوپر اثر ہے. یا حاضری کے عمل ہے, جیسے یا خبیرو اخبرنی حاضل آن, خبر پہنچا کل مخلوقات کی بحق عجیب یا تطائرو یا تطائرو یا تطائر. یہ ایک دوسرا عمل ہے. اس طرح یا بصیرو ابصرنی یا خبیرو اخبرنی, اس طرح کے اور عمال بھی ہیں. پھر اس کے ساتھ ہمارے پاس جو عمل ہے علم العداد سے ہم بندے کا نام, اس کی والدہ کا نام لیتے ہیں اور اس کو مفرد میں تبدیل کر کے جو ہے دیکھتے ہیں کہ اگر وہ 2 بچے تو اس کے اوپر جادو کا اثر ہے, 3 بچے تو اس کے اوپر جو ہے وہ کسی بیماری کا اثر ہے, 1 بچے تو اس کے اوپر نظر بد ہے. اس طرح کا بھی عمل ہمارے پاس کیونکہ بزرگان دین سے. پھر اس میں کمال بات یہ ہے کہ ہم ٹیرو کارڈ کا بھی لے لیتے ہیں. ٹیرو کارڈ سے بھی پتہ چل جاتا ہے کہ اس کے اوپر جادو ہے یا نظر بد ہے. پھر اس کے بعد ہمارے پاس تسبیح کا عمل ہے. تسبیح کے عمل سے بھی پتہ چلتا ہے. اگر میرے پاس تسبیح ہو تو میں مثال کے طور پہ اپنے ناظرین کو آپ دکھائیں, لازمی جو ہے اس کو دکھایا جا سکتا ہے. اب یہ میرے پاس تسبیح پڑی ہوئی ہے تو تسبیح سے بھی پتہ چلتا ہے کہ بندے کے اوپر جادو ہے, نظر بد ہے یا کوئی اثر ہے. تو یہ تسبیح ہوتی ہے. اس تسبیح کے اوپر کچھ کلام پڑھا جاتا ہے اور تسبیح اگر سیدھی ہلے تو اس کا مطلب ہاں ہے اور بائیں ہلے تو اس کا مطلب نہ ہوتا ہے. اچھا. مثال کے طور پہ میں کوئی کلام پڑھوں گا تو تسبیح خود بخود آپ کے سامنے ہے کیونکہ آپ تو یہ ہلنا شروع ہو جائے گی کہ یہ ہاں میں آ رہی ہوگی چیز. مثال کے طور پر میں کلام پڑھوں گا, یہ تسبیح ہلنا شروع ہو جائے گی. بسم اللہ الرحمن, میں کوئی بھی جو کلام تسبیح کا وہ پڑھوں گا. اب یہ ایسے تو میں ہلا سکتا ہوں, ایسے نہیں ہلا سکتا. یہ تو یہ بھی اگر فرض کیا میں نے خود سے ہلانی ہے تو یہ پکڑ کے بھی تو ایسے تو پتہ چل جائے گا نا. کیونکہ اب آپ سامنے آپ اس کی دیکھیں گے تو میں کلام پڑھوں گا اور تسبیح کا ہلنا اور آپ کچھ سوال کریں گے اور یہ سوال کا جواب آپ اپنے بارے میں پوچھیں یا کسی کے بھی بارے میں پوچھ سکتے ہیں. تو یہ تسبیح سے ہم چیک کرتے ہیں. یہ تسبیح کی تشخیص کا عمل بھی ہے. تو میں پڑھتا ہوں کلام, آپ کچھ سوال پوچھیں 2 سے 3 تو ان سوالوں سے بھی ہم پوچھ سکتے ہیں. سر میں پہلے کلام پڑھ کے تسبیح کی جو ہے پڑھائی وہ میں کرتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد کفا کا ربو کا کم یکفی کا واقفاتن کفکاف فکل کاف قربتا ہی کوکبن کانا تاکی کوکبن فلک. اچھا جی, کریں سوال. کیا میرے پہ نظر بد ہے, مجھ پہ اثرات؟ کیا فلک صاحب پہ نظر بد کے اثرات ہیں؟ نہیں ہے. دیکھو آپ ہاں یہ آپ کی طرف آ رہی ہے یہ. واہ, یعنی نہیں ہے, اس کا آنسر نہیں ہے, نظر بد نہیں ہے. اور سوال کریں. اچھا, میرا آپ سے اگلا سوال ہے, کوئی فیوچر میں جو میں کام کر رہا ہوں اس میں کامیابی ہے؟ جو آپ کام کر رہے ہیں اس میں کامیابی ہے. تسبیح ہلے گی, بتائے گی آپ کو. یعنی ہے یہ ہاں میں ہے, اس طرف یہ ہاں ہے. واہ, اس طرح نہ گئی تھی, اس طرح ہاں تھی. اور کریں سوال. اچھا, فیوچر میرا کس طرح کا ہوگا؟ نہیں, یہ تو کس طرح کا ہوگا. اب یہ ہاں اور نہ کا سوال لیں. ہاں اور نہ کا. ہاں جی. کیا جادو کے اثرات ہیں آپ پہ؟ اس وقت نہ آ رہی ہے. نہیں ہے کوئی اثرات. نہیں آ رہی ہے. ٹھیک ہے, یہ ہے تسبیح کا استخارہ. تو یہ ہم اس طرح تسبیح سے بھی تشخیص کرتے ہیں. اب دونوں چیزوں میں نہ آئی اور فیوچر کے بارے میں ہاں آئی. ٹھیک ہے. اب یہ مختلف اعمال ہیں جو بندہ کسی عامل کے پاس جاتا ہے, کسی جس نے مختلف چلا کشی کی ہوتی ہے تو وہ ان سے تشخیص کرتا ہے. اب مثال کے طور پہ یہ تھا ایک طریقہ نظر بد کو ہمارا چیک کرنے کا. اب مثال کا آپ دوسرا طریقہ چیک کرتے ہیں. میں ٹیرو کارڈ لے لیتا ہوں, میں ایک ہی کارڈ نکالوں گا اور میں آپ کا پوچھتا ہوں کہ کیا فلک شیخ کے اوپر کوئی جادو کا اثر ہے. کارڈ کے آئیں گے, اس کی ریڈنگ میں آپ کو دکھا دوں گا, اس سے بھی آپ کو پتہ چل جائے گا. ٹھیک ہے, سب کے سامنے لائیو ہو رہا ہے جو. تو کیا فلک صاحب کے اوپر جادو کے اثرات ہیں؟
बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। क्या फलक साहब के ऊपर जादू के असरात हैं? क्या फलक साहब के ऊपर जादू के असरात हैं? कार्ड मैंने निकाल दिया है और ये मैं आपको दिखा देता हूँ कि आपके ऊपर, अब मैंने 3 कार्ड निकाले हैं, ठीक है। आपके ऊपर पहले तबीयत आपकी ख़राब रहती थी, ये है जिस्म आपका दर्दें करता था, आपका काम करने को दिल नहीं करता था और आप कुछ नहीं कर पाते थे, कामों में रुकावट थी। फिर उसके बाद आपकी तबीयत ठीक हुई, आपने कुछ जो भी दुआ होगी या माँ की दुआ या जो भी आपने पढ़ाया या पानी पे जो भी किया, उसके बाद आपने एक नई शुरुआत का आगाज किया, आपकी तबीयत में फ़र्क पड़ा और चीज़ें बेहतर हुई। थर्ड कार्ड ये है कि अब आप जो है बेहतर पोजीशन पर बैठे हो और आपके कामों में रुकावट नहीं आती, आप जो काम करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। बिल्कुल सर, ऐसे ही है। तो ये 3 कार्डों से मैंने आपका ये कार्ड करके बताया कि आपके क्या हालात थे। बिल्कुल ऐसे तो ये चीज़ें हम टैरो कार्ड से भी करते हैं, ये चीज़ें हम तस्बीह से भी करते हैं, ये चीज़ें हम अपना कलाम पढ़ के उस बंदे के हमजाद या उस बंदे के ऊपर जो जिन्नात होते हैं उससे भी करते हैं। तो ये तशखीस होती है हमारी। मैं कहता हूँ सर, ये बहुत ज़बरदस्त टॉपिक है, बहुत से लोगों को फ़ायदा भी हुआ होगा और सीखने को भी मिला होगा दाऊद जी दाऊद से। बल्कि नाजरीन, मैं आपसे कहूँगा कि अगर आपके बच्चों में या आपके किसी बुजुर्ग में इस तरह के नजर बद या कोई भी मसले मसाइल हैं, स्क्रीन पे हमने नंबर दिया हुआ है, ये दाऊद जी दाऊद का पर्सनल नंबर है, इस पे आप राब्ता करें। और अगर आप अपने हवाले से जानना चाहते हैं या कोई भी मामलात आपके साथ नजर बद या कोई रुकावट है काम में, कुछ भी है, तो ये आपकी रहनुमाई इसमें करेंगे और आपको उसका हल भी इंशाल्लाह बताएंगे। क्यों सर? लाजमी एक और मैं नजर बद का अमल बता देता हूँ अपने नाजरीन को। सूरह कौसर का एक बहुत मुजरब तरीन अमल बताने लगा हूँ नाजरीन को, अगर जो करना चाहें अव्वलो आखिर दुरूद इब्राहिम ही पढ़े। दुरूद इब्राहिम पढ़ के 1 दफ़ा सूरह कौसर पढ़े या 3 दफ़ा, 1 मरतबा या 3 मरतबा, ताकदाद में होनी चाहिए। पढ़ के अपने दाएं हाथ पर फूंक मारें, यानी कि बिस्मिल्लाह के साथ सूरह कौसर पढ़नी है, फूंक मारी और अपने दाएं गाल को इस तरह झाड़ देना है। अच्छा, ठीक है। फिर आपने बायां हाथ लेना, उसके ऊपर आपने 3 मरतबा सूरह कौसर पढ़नी है, फूंक मारनी है और बायां गाल जो है ना ऐसे झाड़ ऐसे कर लेना। ठीक है। इसके बाद फिर आपने 3 मरतबा सूरह कौसर पढ़नी है, हाथ पे फूंक मारनी है और अपने पेशानी को इस तरह साफ कर देना है। ठीक है। तो ये भी जो है नजर बद का एक बड़ा मुजरब अमल है। 2 से 3 मरतबा ये अमल कर लें और इंशाल्लाह इसका भी बड़ा जबरदस्त किस्म का रिजल्ट निकलता है। कुरान पाक में हर चीज का इलाज है और इसकी बड़ी जबरदस्त किस्म की चीजें हैं और इससे फर्क भी पड़ता है। और ख़ासकर जिन लोगों का चेहरा पीला होता है, जिनका काम करने को दिल नहीं करता, जिनका सर दर्द करता रहता है, मैदे का मसला हो जाता है, एंजाइटी और ख़ासकर जो है हर वक्त की टेंशन, ये हर वक्त की टेंशन जो होती है ना, ये भी एक नजर बद की वजह होती है। इलाज हम बेशक डॉक्टरी कर रहे हैं, डॉक्टरी इलाज भी होना चाहिए, साथ साथ रूहानी इलाज को जरूर साथ लेकर चलना चाहिए। बिल्कुल सर, थैंक यू सो मच दाऊद जी दाऊद आपके टाइम का। नाजरीन, आपने देखा और बहुत ही इंफॉर्मेटिव और यूनिक टॉपिक आज हमने किया और काफ़ी नॉलेज मुझे तो मिला है। क्या आपको भी मिला है? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और चैनल अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करें। हम ऐसे यूनिक टॉपिक दाऊद जी दाऊद से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि हम फलक शेख ऑफिशियल पे ये लोगों को अवेयरनेस भी दें और बताते भी रहें ताकि उनकी मदद हो सके। नाजरीन, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। हमेशा से एक बात करता हूँ और आज भी करूँगा, जो करता है अल्लाह करता है, अल्लाह जो करता है वो बिल्कुल ठीक करता है। इसी के साथ अपने मेज़बान फलक शेख और दाऊद जी दाऊद को दें इजाज़त। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में एक नई ज़बरदस्त यूनिक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।